بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. آج ایک اور نئے دن کا آغاز اللہ پاک کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو آج میں اپنے ویورس کے لیے لے کر آیا ہوں ٹویوٹا 888، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں انتہائی خوبصورت ڈیزائن اور کلر میں دی گئی ہے. کوالٹی اس کی انشاءاللہ آؤٹ کلاس ہے. تو اس کا ڈیمو دینے آ رہے ہیں آپ کی بھرپور تالیوں میں سمیر بھائی. تو سمیر بھائی آئیے اور اس کا ریویو دیجیے گا. سب سے پہلے آپ سے کوشچن یہ ہے کہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ پوسٹ اسٹارٹ میں ہے یا کیز اسٹارٹ ہے؟ پوسٹ اسٹارٹ میں. تو اسٹارٹ کریے ذرا گاڑی کو. واہ جی واہ یار، اس کی گرل بھی چمک رہی ہیں. اچھا اس کی آپ لکنگ چیک کریں، اس کی فرنٹ گرل جو ہے اس میں لائٹنگ دی گئی ہے، لائٹنگ انڈیکیشن ہے. جو فرنٹ اس کی لائٹ ہے ایل ای ڈی لائٹس دی گئی ہیں، بیک بھی ایل ای ڈی لائٹس دی گئی ہیں. اور اگر اس کا فنکشن بتائیں، ہینڈل سٹیئرنگ، اور اس میں میوزک ہے، اس میں اس میں سوئنگ موڈ ہے اس میں؟ جی اس میں. اچھا ہماری جتنی بھی گاڑیز ہیں، ہمارے پاس جتنی بھی ماڈلز ہیں، جو جو ہمارے پاس ماڈلز موجود ہیں، ان تمام ماڈلز میں سوئنگ آپشن موجود ہے، سوئنگ پلس ریموٹ آپشن. اور ہماری جتنی بھی گاڑیاں ہیں، جتنی بھی ویڈیوز بنا رہے ہیں، ہماری جتنی بھی گاڑیوں کے ریموٹس ہیں، آپ ہماری گاڑیوں کو موبائل سے بھی آپریٹ کر سکتے ہیں. ہماری تمام گاڑیوں کو موبائل سے آپریٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہمارا میوزک کا اسٹارٹ ہو گیا. اچھا یہ جو لائٹنگ ہے میوزک کے ساتھ دیکھیں آپ انڈیکیٹ کر رہی ہیں، بلنک کر رہی ہیں. اور ریموٹ آپشن بھی ہے، ریموٹ دکھائیے گا. اس کا ریموٹ مجھے پتہ لگا ہے کہ اس کا ملٹی میڈیا ریموٹ ہے. ملٹی میڈیا سے مراد یہ کہ ریموٹ جو اس کا ہے، آپ کا سارے آپشن ریموٹس میں اس کے موجود ہیں. ریورس فارورڈ یہ آپ کر سکتے ہیں، وہ تو سب میں ہوتا ہے، لیکن اس میں آپ اپنی مرضی سے اسے سوئنگ بھی عام میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے. پھر اس کے اس میں آپ میوزک بھی چینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اسپیڈ کا آپشن بھی ہے جو کہ سب گاڑیوں میں ہوتا ہے، کم زیادہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن اس میں 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 موڈ ہیں. بائی گاڑیوں میں 3 موڈز ہوتے ہیں، اسپیڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. لائٹنگ بھی آپ بند کر سکتے ہیں، یہ بند ہوگی گاڑی، ٹھیک ہے. اور یہ لائٹنگ آن بھی کر سکتے ہیں آپ یہیں سے. یہ آپ نے اسٹاپ کر دی گاڑی، گاڑی آپ کی لاک ہوگی، ٹھیک ہے. دوبارہ اس بٹن کو پریس کروں گا میں، لائٹس کی اب اسٹاپ ہوگی. تو کڈز اینڈ حسن عبدال میں یہ flo.com پہ اویلیبل ہے. اچھا سوئچ آپشن بھی ہے، یعنی یہ سوئچ بھی نہیں کام کرتا، ٹھیک ہے. وسل بزر بھی ہے. ٹھیک ہو گیا، وسل بجا دی ہم نے. اب ہم جاتے ہیں اس کی سیٹ کی طرف. کی سیٹ کی کوالٹی ذرا ہمیں بتائیں سمیر، آ گیا نا ذرا. سیٹ اسی کس کو ہے، لیدر سیٹ میں؟ جی. اچھا سیٹ جو اس کی دی گئی ہے لیدر سیٹ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں دکھا کے دکھا بیٹا، شاپر میں ایسے ہیں، تھوڑا سا ایسے کر کے دکھا دوں گا اس کو. لیدر سیٹ دی گئی، خراب نہیں ہوگی آپ کی. 12 وولٹ کا چارجر دیا گیا ہے، یو ایس بی اور آکس کا آپشن ہے. اسٹیئرنگ پہ آپ کا بزر آپشن موجود ہے، ٹھیک ہے. یہ سوئنگ آپشن ہے، یہ ریورس فارورڈ آ گیا. تھنڈرا کڈز اینڈ حسن عبدال میں دستیاب ہے. سسپینشن بھی بتائیں، سسپینشن ہے؟ بتائیں نا یار، پھر سسپینشن ہے تو مضبوط یار، سسپینشن بھی ہے انشاءاللہ. اسے آپ کا ایک سال سے لے کر ہمارے سمیر بھائی اسے چلا سکتے ہیں. کوالٹی آؤٹس کلاس ہے. کلر اس میں بلیو ریڈ ہمارے پاس اویلیبل ہے. اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب شیئر لازمی کیجیے گا. نیکسٹ ویک تک کے لیے اللہ حافظ.